بسم اللہ الرحمن الرحیم. عقل بڑھانے والے 7 اعمال ہیں. حضرت سیدنا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 4 چیزیں عقل بڑھاتی ہیں. مسواک کا استعمال کرنا، اپنے علم پر عمل کرنا، فضول باتوں سے پرہیز کرنا، صالح یعنی نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنا. تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں.